میرے خیال سے کرا ہو رستہ السلام علیکم جی. السلام علیکم. السلام علیکم. آپ کے پاس آ جائیں. تھوڑا پیچھے پیچھے آپ کے ساتھ آ جائیں. آپ کو بات کرنی پڑے گی. تیار ہیں بھائی؟ ہاں یہ تو آگ لگا دیں مجھے اجازت نہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج پی ڈی ایم کی اسٹیئرنگ کمیٹی کا اجلاس یہاں منعقد ہوا، جس میں میں نے بھی اور خصوصی دعوت پر محترمہ مریم نواز صاحبہ نے بھی شرکت کی. اجلاس میں کل چونکہ الیکشن کمیشن کے سامنے ٹھیک ہو گیا لائٹ جل گئی. خبر ہو گئی سب لائٹ جل گئی. آج یہاں پی ڈی ایم کی اسٹیئرنگ کمیٹی کا اجلاس ہوا، جس میں نے بھی بذات خود شرکت کی اور خصوصی دعوت پر محترمہ مریم نواز صاحبہ بھی اس میں شریک ہوئی. اجلاس میں کل اسلام آباد میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کے سامنے کل کے مظاہرے کے حوالے سے اس کی حکمت عملی پر غور و خوض کیا گیا، اور یہ طے ہوا کہ کل پی ڈی ایم کی قیادت الیکشن کمیشن کے سامنے فارن فنڈنگ کیس کے حوالے سے بھرپور احتجاجی مظاہرہ کرے گا. فارن فنڈنگ کیس پاکستان کی سیاسی تاریخ کا سب سے بڑا سکینڈل ہے، جس کا مرکزی ملزم عمران احمد نیازی ہے، جس نے پوری دنیا سے کروڑوں روپے غیر قانونی طور پر پارٹی کے نام پر اکٹھے کیے اور ہنڈی اور دیگر ذرائع سے ملک میں منگوا کر سیاسی انتشار اور الیکشن میں دھاندلی کے لیے استعمال کیا. 6 برسوں سے یہ کیس زیر التوا ہے. عمران نیازی نے مدر آف این آر او لے کر پاکستان میں سیاسی عدم استحکام پیدا کیا اور چندوں کے نام پر حاصل کیے جانے والے فنڈز کو غیر قانونی طور پر خفیہ اکاؤنٹس کے ذریعے ذاتی کاروبار اور انتشار پھیلانے کے لیے استعمال کیا، جس کا خمیازہ آج پوری قوم بھگت رہی. ہم الیکشن کمیشن سے مطالبہ کرنے جائیں گے
जिस जुर्म का एतराफ हो चुका है उसका इलेक्शन कमीशन फौरन फैसला सुना है। मजीद ताखीर से शुकूक शुबहात पैदा हो रहे हैं। कौम को इस तज़ब्ज़ुब से निकालने के लिए इस पार्टी के खिलाफ, इसकी क़ियादत के खिलाफ फैसले में ताख़ीर क्यों की जा रही है। कभी तो एक इलेक्टेड वज़ीर आज़म के खिलाफ 6 महीने के अंदर अंदर फैसले दिए जाएं और आज एक सेलेक्टेड वज़ीर आज़म के खिलाफ 6 साल से एक केस ज़ेरे इल्तिवा पड़ा हुआ है। ये कहाँ का इंसाफ है। मैं तमाम मुहब्बे वतन पाकिस्तानियों से अपील करता हूँ कि कौमी सलामती की हिफाजत के लिए मुल्क दुश्मन लाबियों से फंड हासिल करने के खिलाफ एहतजाज में शामिल हों। तमाम नौजवानों, ख़वातीन, सियासी कारकुन इस एहतजाज में शरीक हों और पाकिस्तान दुश्मन फंडिंग की मजम्मत के लिए अपना कौमी फरीज़ा सरअंजाम दें। आज के इस इजलास में मुल्क भर में एहतजाजी मुजाहिरों और रैलियों के हवाले से एक शेड्यूल को हतमी शक्ल दी गई है। 21 जनवरी को कराची में इसराइल नामंजूर मिलियन मार्च में पीडीएम की क़यादत शिरकत करेगी। 5 फरवरी को जहां पूरे मुल्क में कश्मीरियों के साथ यकजहती का दिन हमेशा मनाया जाता रहा है, इस बार भी पूरे मुल्क में 5 फरवरी को कश्मीरियों के साथ यकजहती का दिन मनाया जाएगा। लेकिन साथ साथ एक बड़ा जलसा रावलपिंडी में लियाकत बाग में किया जाएगा, जिसमें कश्मीर की सियासी जमातों को भी शिरकत की दावत दी गई है और पीडीएम की जमातें भी उसमें शिरकत करेंगी। और रावलपिंडी और गिरदपेश के जो अजला है उसके अवाम कारकुन वो इस मरकजी जलसे में शिरकत करेंगे, जिसमें कि मरकजी कायदीन भी शरीक होंगे। इस बात को भी मद्देनजर रखा जाएगा कि इस साल जो हम 5 फरवरी मनाएंगे वो माजी की निस्बत ज़रा मुख्तलिफ होगा। कश्मीर को बेचा गया है। कश्मीर फरोशी के खिलाफ अवाम का गैज़ व ग़ज़ब, उनकी नाराज़गी और कश्मीर केस का सौदा करने के हवाले से भरपूर एहतजाज इसमें शामिल होगा। 9 फरवरी को हैदराबाद में पीडीएम का बड़ा जलसा होगा, रैली होगी और बड़ी तारीखी होगी। 13 फरवरी को सियालकोट में, 16 फरवरी को पशीन बलूचिस्तान में, 23 फरवरी को सरगोधा में और 27 फरवरी को खुजदार में बहुत बड़ा इज्तिमा और बहुत बड़ी रैली मुनक़द की जाएगी। उसके बाद इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च का फैसला होगा और ये पीडीएम की सरबराही इजलास में उसकी हतमी तारीख का फैसला किया जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। राणा साहब ये फरमाएं कि पीपल्स पार्टी को आप लोगों ने, राज साहब खड़े हैं, कराची, हैदराबाद, सक्खर में जलसे अनाउंस कराए थे। ये जो सेकंड फेज था वो उन्होंने कैंसिल कराए और
2-3 جلسے انہوں نے اپنے پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے کرائے، یوم تاسیس ملتان کا ہو، کارساز ہو یا گڑی خدا بخش کا ہو، 3 جلسے کینسل کرائے۔ تھر پار کر جہاں پہ کوئی چیز ہے ہی نہیں، جہاں پہ الیکشن وہ لڑ رہی ہے وہاں جلسہ کرنا چاہ رہی ہے، تو پیپلز پارٹی کی کس طرح تو یہ چیزیں جب سربراہ ہمارے اجلاس میں نمٹ گئی ہیں، اس کے بعد سوال کرنے کی ضرورت نہیں باقی رہی۔ مولانا صاحب آپ کے احتجاج سے مخالفین یہ تاثر دے رہے ہیں کہ پہلے آپ نے شخصیات کو ملائن کیا اور اس کے بعد آپ قومی اداروں کے اوپر دھاوا بولنے آ رہے ہیں، یعنی کل کا جو احتجاج ہے آپ کا وہ الیکشن کمیشن کے اوپر دھاوا بول رہے ہیں۔ دھاوا نہیں، احتجاج۔ ہم جمہوری لوگ ہیں، ہماری اصطلاحات بالکل آئین و قانون کے تابع ہیں، ہمارا ایکشن بالکل آئین و قانون کے دائرے میں ہوا کرتا ہے، اور ہم ملک میں جب جمہوریت کی بحالی کی بات کرتے ہیں، آزاد جمہوری فضاؤں کی بحالی کی بات کرتے ہیں، تو اس کا معنی یہ ہے کہ یہی آئین کا تقاضا ہے، یہی ملکی قانون کا تقاضا ہے، اور ہم اسی حوالے سے اپنے الفاظ اور اصطلاحات استعمال کر رہے ہیں۔ جو پیپلز پارٹی کے چیئرمین ہیں انہوں نے تحریک عدم اعتماد کا کہا کہ یہ آپشن استعمال کیا جائے، کیا آپ استعفوں کو بہتر آپشن سمجھتے ہیں یا تحریک عدم اعتماد کو بہتر آپشن سمجھتے ہیں؟ لیکن انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اس کو ہم سربراہی اجلاس میں سب کے سامنے پیش کریں گے، جب تجویز آئے گی تو بات چیت ہوگی، اور ہر ایک یہاں پر دلیل کی قوت کو تسلیم کیا جاتا ہے۔ پہلے بھی فیصلے اسی بنیاد پہ ہوئے ہیں کہ ہم بعض دفعہ اس میں آئینی مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے تو ہم وکلاء سے بھی مشورہ لیتے ہیں، تمام پارٹیوں کے وکلاء ایک رائے بناتے ہیں، اس کی وجہ سے کبھی بعض فیصلے ہمیں اس میں تبدیل کرنے پڑتے ہیں، تو ہم بالکل صحیح طور پر آگے بڑھ رہے ہیں، پورے باہمی اعتماد کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں، اور اگر مختلف پارٹیاں ہیں، کہیں سے آپ کو کہیں بھنک لگ گئی کہ کوئی رائے میں تھوڑا سا فرق آ رہا ہے تو اس کو غیر ضروری طور پر اچھالنا میرا خیال ہے یہ میڈیا کو نہیں کرنا چاہیے۔ آپ کی تمام جو جماعتیں ہیں سینٹ کے الیکشن مشترکہ پلیٹ فارم سے اور اکٹھے مل کر لڑیں گے، کیا ایسی کوئی بات ہے، کوئی فیصلہ ہوا ہے ایسا؟ آج تو ڈسکس نہیں ہوا، لیکن اگلے اجلاسوں میں اس کو ڈسکس کیا جا سکتا ہے، اور میں ذاتی طور پر اپنی رائے سمجھتا ہوں کہ ہمیں ایک مشترکہ اسٹریٹجی کے تحت الیکشن میں جانا چاہیے۔ صاحب کل کوئی آپ چارٹر آف ڈیمانڈ بھی پیش کریں گے چیف الیکشن کمیشن کے سامنے، اس کو بتائیں گے ہمارے مطالبات کیا ہیں، جب آپ کل جائیں گے وہاں پہ احتجاجی ریلی لے کے، اور وہاں پہ آپ کے کوئی تقاریر ہوں گی، کیا حتمی شیڈول کیا ہے؟ ہم پی ڈی ایم کی طرف سے باقاعدہ ایک خط الیکشن کمیشن کو دے رہے ہیں، یادداشت دے رہے ہیں ان کو، اور مختلف اطراف سے ریلیاں آئیں گی۔ 1 بجے تک وہ یہاں پر کشمیر چوک پہ پہنچیں گی زرینہ کے سامنے، اور قیادت جو ہے پھر وہاں اس جلسہ میں شریک ہوگی۔ اگر یہ احتجاج آپ کا ہو جاتا ہے، اگر آپ کا یہ احتجاج ہو جاتا ہے اور اس کے بعد آپ خط بھی دے دیتے ہیں، جیسے آپ نے بھی کہا کہ 6 سال سے التوا کا شکار کیا جا رہا ہے اس کیس کو، اور اس کے بعد بھی پھر الیکشن کمیشن آپ کے اس خط پر کوئی جواب نہیں دیتا، تو اس کے بعد پھر اگلا رائے عمل کیا ہوگا، اس حوالے سے بتائیے گا۔ دیکھیے، ہم ایک تحریک ہیں، ہم پوری قوم کو متوجہ کر رہے ہیں، الیکشن کمیشن کو اس بات کی اجازت نہیں دی جا سکتی کہ وہ غیر ضروری طور پر اس قسم کے کیس کو لٹکائے اور جانبداری کا مظاہرہ کرے۔ اس کو غیر جانبدار ہو کر حتمی فیصلہ کرنا چاہیے۔ شواہد مکمل طور پر ان کے سامنے آ چکے ہیں، اور اس پہ اب لیت و لال کی گنجائش باقی نہیں ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کل والے احتجاج میں آئیں گے۔ بھی وہاں کیسز زیر سماعت ہیں اور دونوں جماعتوں کو آج اور کل بھی طلب کیا گیا ہے، ان کے کیسز کے بارے میں کیا؟ اس کی مثال بالکل ایسی ہی ہے کہ اگر کوئی شخص کسی کو قتل کر لیتا ہے تو پھر جواب میں دوسرے لوگ بھی کراس کیس کر لیتے ہیں، تو اس کی حیثیت اس کراس کیس کی ہے، اس سے زیادہ نہیں ہے۔ یہ سوال پوچھ رہے ہیں۔ مریم صاحبہ، آپ سے سوال ہے کہ 31 جنوری کی ڈیڈ لائن تھی گورنمنٹ کو جانے کی، اور آپ کی جو تحریک ہے وہ بھی مرحلہ وار کافی حد تک آگے چلی گئی، ابھی تک کوئی بھی گورنمنٹ کی سطح پر کوئی ٹس سے مس وہاں پہ کچھ بھی نہیں ہوا، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ فیوچر میں آپ حکومت کو گرانے میں کامیاب ہو جائیں گے؟ اگر ٹس سے مس نہیں ہوا تو 7 سال سے جس کو زیر التوا رکھا ہوا تھا وہ کیس، فارن فنڈنگ کیس کو کھولنے کی ضرورت کیا پیش آ گئی؟ تو انشاءاللہ آہستہ آہستہ آپ دیکھیں گے جو ہماری 31 جنوری کی ڈیڈ لائن ہے
उसके बाद हम फिर मिलके बैठेंगे और फैसला करेंगे कि उसके बाद क्या करें। अच्छा मौलाना साहब ये बताइएगा कि आपने इलेक्शन कमीशन के सामने तो अब कल जा रहे हैं, नैब के हवाले से भी अपोजिशन काफ़ी खुल के बातचीत कर रही है, तनकीद कर रही है, क्या इस पर भी है क्योंकि नैब के सामने भी आप जाएंगे, कोई एहतजाज करेंगे? मेरे ख्याल में अब तहरीक में हमें गाइडलाइन दे रहे हैं आपको क्योंकि मौलाना साहब नैब का निशाना सहाफ़ी भी बने हैं, इसलिए क्या कल का जो एहतजाज इस्लामाबाद में हम इसे लॉन्ग मार्च का फुल ड्रेस रिहर्सल समझ लें? क्या उस तरह से आप जा रहे हैं कि इस्लामाबाद ही आपने वहाँ भी आना है, कल भी इस्लामाबाद आ रहे हैं? और दूसरा, इलेक्शन कमीशन 6 साल से ताख़ीर का शिकार है, आप फैसले के लिए क्या अर्ली हेयरिंग या फैसला लेने के लिए सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं आप फॉरेन फंडिंग केस में? फॉरेन फंडिंग केस में इस वक्त जो सूरत हाल है वो बिल्कुल रिहर्सल वाली नहीं है, क्योंकि लॉन्ग मार्च पूरे मुल्क से होगा, जबकि हम यहाँ पर पूरे मुल्क से लोगों को नहीं बुला रहे हैं। जहाँ वर्कर अपनी मर्जी से जहाँ से पहुँचेंगे, और ख़ास तौर पर पिंडी और कुर्ब जवार के जो अजला हैं, या जो अगर हरीपुर से सवाबी से लोग आना चाहते हैं, जो करीब अजला हैं, तो वो लोग ज़रूर उसमें शरीक हो रहे हैं। लेकिन जिस तरह पूरे मुल्क से बैक वक्त आवाम का हुजूम उठता है और इस्लामाबाद की तरफ रवाना होता है, वो इंशाअल्लाह फिर लॉन्ग मार्च मौलाना साहब, कल आपको किसी ने कोट किया था कि बिलावल साहब पहुंच जाएंगे इस रैली में, क्या वाकई बिलावल साहब आ रहे हैं कल के ऐसे एहतजाज में? मेरे ख्याल में हमने किसी को पाबंद नहीं किया है, और ये सवाल आप बार बार दोहरा रहे हैं ताकि अगर कोई लीडर उसमें शरीक ना हो तो फिर आपको तबसरा करने का मौका मिल सके, तो इसकी कोई जरूरत नहीं है। कई जगहों में देखा है कि पब्लिक पार्टी वाली एक्सप्रेशन कम रही है, तो क्या आप लॉन्ग मार्च से पहले ही अपनी पार्टी वर्कर्स को या अपनी सारी की सारी चीजें एग्जॉस्ट नहीं कर रहे? तो कई जलसों में देखने की जो पार्टिसिपेशन है शुरू के कई जलसों के मुकाबले में रिसेंट, ये आपकी ज़ाती राय हो सकती है, ये आम मीडिया की जो ऑब्जर्वेशन है उसकी भी नहीं है। हमारा हर जलसा एक से बढ़कर है। अगर आप लोरालाई में जाकर देखते तो आपको अंदाज़ा लगता, आप बन्नू में जाकर देखते तो आपको अंदाज़ा लगता, आप मलाकंड में जाकर देखते तो आपको